بسم الله الرحمن الرحيم. وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. فقال الإمام النووي رحمه الله الحديث 24 عن أبي ذر الغفاري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه أنه قال يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا يا عبادي كلكم ضال إلا من هديته فاستهدوني أهديكم يا عبادي كلكم جائع إلا من أطعمته فاستطعموني أطعمكم يا عبادي كلكم عار إلا من كسوت فاستكسوني أكسكم يا عبادي إنكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب جميعا فاستغفروني أغفر لكم يا عبادي إنكم لم تبلغوا ضري ولن تبلغوا نفعي فتنفعوني يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وجنكم وإنسكم كانوا على أتقى قلب رجل واحد كانوا على قلب رجل وعلى أتقى قلب رجل واحد منكم ما زاد ذلك في ملكي شيئا يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أفجر قلب رجل واحد ألا أفجر قلب رجل واحد منكم ما نقص ذلك من ملكي شيئا يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم قاموا على صعيد واحد فسألوني وأعطيت كل واحد مسألته ما نقص ذلك مما عندي إلا كان ينقص المخية إذا أدخل البحر يا عبادي إنما هي أعمالكم أحصيها لكم ثم أوفيكم يا عبادي إنما هي أعمالكم أحصيها لكم ثم أوفيكم إياها فمن وجد خيرا فليحمد الله ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. محترم مشاهدين الكرام، یہ حدیث بہت ہی عظیم حدیث، اور اس حدیث کو حدیث قدسی کہا جاتا ہے. عام طور پر احادیث جو ہوا کرتی ہیں وہ احادیث نبویہ ہیں، یعنی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد. حدیث قدسی وہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد نہیں ہوتا، بلکہ آپ کی زبان، آپ کے زبانی وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہوتا ہے. سمجھنے کے لیے، حدیث قدسی، حدیث نبوی اور قرآن مجید، آپ یوں سمجھ سکتے ہیں کہ تینوں میں پیغام من جانب اللہ ہے، چاہے حدیث قدسی میں آئے چاہے حدیث نبوی میں آئے. کیونکہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اللہ تبارک تعالیٰ قرآن مجید میں فرمایا وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَى إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَى. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم چاہے قرآن مجید کے ذریعے کسی کو پیغام دے، چاہے حدیث قدسی کے ذریعے کسی کو پیغام دے، یا حدیث نبی کے ذریعے کسی کو پیغام دے، حقیقت میں پیغام اللہ ہی کا ہوا کرتا ہے. البتہ قرآن مجید کے اندر جب بات کہی جائے تو اللہ کا کلام ہوا کرتا ہے، اور نسبت بھی اللہ تعالیٰ ہی کی طرف ہوا کرتی ہے. جب حدیث قدسی کے ذریعے کوئی بات کہی جائے تو وہ کلام، معنی اور مفہوم پروردگار عالم کی طرف سے ہے،
اور نسبت بھی اللہ ہی کی طرف کی جاتی ہے، لیکن زبان پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان ہے۔ حدیث نبوی اگرچہ کہ اس کے معانی اور مطالب من جانب اللہ ہیں، لیکن زبان پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے اور نسبت بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہی کی طرف ہوگی۔ نسبت سے میری مراد جب حدیث قدسی کہی جائے تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس بات کی نسبت اللہ تعالی کی طرف کرتے ہیں، قال اللہ عز وجل، حالانکہ وہ قرآن مجید نہیں ہے۔ تو اسی لیے ہم نے کہا زبان اللہ کے رسول کی ہے، نسبت اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ہے، معانی اور مطالب سارے کے سارے من جانب اللہ ہے۔ اور اس کے مقابلے میں حدیث نبوی معنی و مطالب اگرچہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ہیں، زبان پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے اور نسبت بھی قال الرسول کہہ کر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہی کی طرف کی جائے گی۔ اس تفریق کے بیان کرنے کے بعد میں اس حدیث کے معنی اور مطلب کی طرف آ رہا ہوں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا، جیسا کہ ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چہیتے صحابی تھے، بہت ہی بزرگ صحابہ میں آپ کا شمار ہوتا ہے۔ حضرت ابو ذر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جس وقت مکہ میں تھے اسی وقت ایمان لائے، اس لیے آپ کو السابقین الاولین میں شمار کیا گیا۔ جب وہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ملنے کے لیے مکہ تشریف لائے تو کہا جاتا ہے کہ وہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مہمان بنے۔ تین دن تک مہمانی کی گئی، اس کے بعد پوچھا گیا کہ آپ کس کام کے لیے آئے ہیں، بتایا کہ میں نے سنا ہے کہ اللہ کی طرف سے ایک نبی بھیجا گیا ہے، مبعوث کیا گیا ہے، اس کے کلام کو سننے اور اس پر ایمان لانے کے لیے میں یہاں آیا ہوں۔ وقت فتنے کا زمانہ تھا، کفار مکہ کو پتا چلتا کہ کوئی بھی شخص محمد سے ملنے کے لیے آیا ہے اس کا پیچھا کرتے اور اس کی مار پیٹ کیا کرتے تھے۔ چنانچہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یا پھر حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، غالباً حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی ہے، کہا کہ چلو آپ کو میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ضرور ملاؤں گا، شرط یہ کہ کسی کو پتا نہ چلے کہ آپ میرے پیچھے آ رہے ہیں اور میں آپ کو بلا کر لے جا رہا ہوں، آپ میرے سے دور دور چلیں، لوگ سمجھنے والے دیکھنے والے یہ سمجھے کہ ہمارا اور آپ کا کوئی تعلق نہیں ہے، البتہ آپ میری اتباع کریں گے، میرے پیچھے پیچھے چلیں گے اور میں آپ کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک لے کر جاؤں گا۔ بہرحال ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے رسول تک پہنچ گئے۔ جیسے ہی کلام اللہ سنا، پیارے نبی پر ایمان لے آئے، مشرف اسلام ہوئے، تو فوراً جا کر کعبۃ اللہ میں اعلان کیا، لوگوں نے مار پیٹ شروع کر دی۔ آخر کار حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے اور کہا کہ آپ کس آدمی کو مار رہے ہو، قبیلہ غفار کے آدمی کو، تمہاری کوئی خیریت نہیں ہے، جب تم قافلے لے کر تجارت کے جائیں گے قبیلہ غفار کی طرف سے گزرنا پڑے گا، وہ آپ کو کبھی نہیں بخشیں گے۔ اتنا کہنا تھا، لوگ باز آ گئے اور اس طریقے سے حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جان بچ گئی۔ آخری عمر میں بڑے ہی متقی اور پرہیزگار بنے،
یہاں تک کہ انہوں نے اعلان کیا کہ جس کسی کے پاس ایک یا دو دن کا کھانا ہے پھر اس کے بعد کوئی پیسہ وہ جمع نہ رکھے، اللہ کی راہ میں خیرات کر دے۔ اور اسی بات کو انہوں نے اپنا مذہب بنا لیا، اس کے پرچار کے لیے انتھک کوشش انہوں نے شروع کر دی، لیکن اسلامی نظام کے لحاظ سے قرآن مجید نے انسان کو مال جمع کرنے کی اجازت دی ہے، اگر وہ مال نصاب کو پہنچ جائے، زکوٰۃ ادا کر دیں، پھر اس کے بعد وہ جتنا چاہے مال جمع کرتا رہے اور برابر زکوٰۃ نکالتا رہے۔ فنعم المال الصالح بید الرجل الصالح۔ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مدینے سے دور بسیرہ کرنے کا حکم ملا اور وہیں پر انہوں نے بسیرہ کیا اور وہیں ان کا انتقال ہوا، لیکن کوئی قافلہ وہاں سے گزر رہا تھا، ان کے کفن اور دفن میں شریک ہوا، اللہ تعالیٰ نے ان کی آخری جو کاروائی تھی اس طریقے سے پوری فرمائی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر رحمتوں کی بارش نازل فرمائے۔ دوستو اور بھائیو، یہ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ حدیث مروی ہے، وہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں اور اللہ کے رسول پروردگار عالم سے روایت کرتے ہیں، اسی لیے اس حدیث کو حدیث قدسی کہا گیا ہے، کیونکہ نسبت پروردگار عالم کی طرف کی گئی ہے۔ فرمایا اللہ تبارک تعالیٰ نے، یا عبادی، کیا پیارا لب و لہجہ ہے، کتنے پیارے انداز میں اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو خطاب کر رہا ہے، اے میرے بندو، یا عبادی، انی حرمت الظلم علی نفسی وجعلته بینکم محرما، اے میرے بندو، میں نے ظلم کو میرے نفس کے اوپر حرام قرار دیا ہے اور اس کو میں نے آپ لوگوں کے درمیان میں بھی حرام کر دیا ہے، تم ایک دوسرے پر ظلم نہ کرو، فلا تظالم، یا عبادی، اے میرے بندو، کلکم ضال الا من ہدیت، تم سب کے سب گمراہ ہو، تم سب کے سب راستہ بھٹکے ہوئے ہو، ہاں جس کو میں راستہ بتا دوں وہ سیدھے راستے پر ہے، فاستہدونی احدکم، مجھ سے ہدایت طلب کرو، میں تمہیں ہدایت دینے والا ہوں، یا عبادی، اے میرے بندو، کلکم جائع، تم میں کا ہر ایک بھوکا ہے، الا من اطعمت، جس کو میں کھانا کھلا دوں، فاستطعمونی اطعمکم، دیکھو مجھ سے کھانا طلب کرو میں تمہیں کھلاؤں گا۔ اور حقیقت میں اللہ تعالیٰ جس کو روزی نہ دے کوئی شخص اس کو روزی دے نہیں سکتا، ہر جاندار کو کھلانا اللہ نے اپنے ذمے لیا ہے، اللہ تبارک تعالیٰ تمام کو رزق بہم پہنچاتا ہے، جس کو چاہتا ہے زیادہ نوازتا ہے، جس کو چاہتا ہے تنگ دست کر دیتا ہے، یہ اللہ تبارک تعالیٰ کا اختیار ہے اور اس کے اندر حکمت وہ خود جانتا ہے۔ یہ چونکہ دنیا آزمائش کی جگہ ہے، امتحان کی جگہ ہے، کسی کو پروردگار عالم دے کر آزماتا ہے، کسی کو اللہ تبارک تعالیٰ اسے چھین کر آزماتا ہے، دونوں کے دونوں آزمائش میں پڑے ہوئے ہیں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میں تم پر اس بات سے اندیشہ نہیں رکھتا ہوں کہ تم میرے ساتھ دوسروں کو شریک کرو گے، بلکہ میں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میری امت پر مجھے اس بات کا ڈر نہیں کہ وہ شرک میں مبتلا ہو جائے گی، مجھے اس بات کا ڈر ہے کہ ان کے لیے دنیا کھول دی جائے گی، دنیا ان کے لیے مال و دولت کے خزانے ان کے قدموں میں نچھاور کر دے گی، تب تم کیا کرو گے، کیسے گمراہ ہو جاؤ گے،
इस बात की मुझे फिक्र लगी है। तो बहरहाल रिस्क बहम पहुंचाना ही अल्लाह ताला का काम है। वमा मिन दाब्बतिन इल्ला अलल्लाहि रिज़्क़ुहा, फरमाया अल्लाह तबारक ताला ने कि जो भी जानदार इस जमीन पर रेंगता है, इस जमीन पर चलता फिरता है, उसको रिस्क पहुंचाना ये अल्लाह तबारक ताला का काम है। इन्नल्लाह हुवर्रज़्ज़ाकुज़ुल कुव्वतिल मतीन, अल्लाह तबारक ताला रिस्क बहम पहुंचाने वाला है, बड़ी ताकतों वाला है। फरमाया मुझसे खाना तलब करो, मैं तुम्हें खाना खिलाऊंगा। या इबादी, मेरे बंदो, कुल्लुकुम आरिन इल्ला मन कसौतु, याद रखो तुम में का हर शख्स नंगा है, पहनने के लिए उसको कपड़े नहीं है, हां मैं जिसको कपड़ा पहना दूं। ऐ मेरे बंदो, तुम मुझसे कपड़ा तलब करो, मैं तुम्हें बदन भर कपड़ा पहनाऊंगा। या इबादी, ऐ मेरे बंदो, कितना प्यारा लहजा है, परवरदिगार आलम अपने बंदों से खिताब कर रहा है। या इबादी, इन्नकुम तुख्तियून बिल्लैल वन्नहार, तुम रात और दिन गलतियां करते जा रहे हो। वन अग़फिरुद्दुनूब, और मेरा काम माफ करना है। अग़फिरुद्दुनूब जमीअन, मैं पूरे गुनाहों को माफ करता हूँ। फस्तग़फिरूनी अग़फिर लकुम, अल्लाहु अकबर, मुझसे मग़फ़िरत तलब करो, अपने गुनाहों की माफी तलब करो, मैं तुम्हारे गुनाहों को माफ कर दूंगा। परवरदिगार आलम अपने अर्श अजीम से उतर आता है पिछले पहर तहज्जुद के वक्त और ऐलान करता है, हल मिन मुस्तग़फिरिन अग़फिरला, है कोई मग़फ़िरत तलब करने वाला, अपने गुनाहों को सामने रखकर रोने वाला, मैं उसके गुनाहों को माफ कर दूंगा। परवरदिगार आलम ये भी कहता है, हल मिन साइलिन होती, है कोई सवाल करने वाला, मांगने वाला, अपने हाथ फैलाने वाला, मैं इसको देने के लिए आया। या इबादी, इन्नकुम तुख्तियून बिल्लैल वन्नहार, अन अग़फिरुद्दुनूब जमीअ फस्तग़फिरूनी अग़फिर लकुम, फिर फरमाया या इबादी, मेरे लाडिले बंदो, मेरे प्यारे बंदो, इन्नकुम लम तबलगु दर्री फतदर्रूनी, तुम इसे नुकसान पहुंचाना चाहो तो नुकसान नहीं पहुंचा सकोगे, अगर तुम मुझे फायदा पहुंचाना चाहो तो फायदा भी नहीं पहुंचा सकोगे। या इबादी लो अन्न अव्वलकुम व आखिरकुम, ऐ मेरे बंदो, तुम्हें का अगला और पिछला, तुम्हें का पहला इंसान और आखिरी इंसान, या पहले इंसान से लेकर आखिरी इंसान तक, व इंसकुम व जिन्नकुम, तुम्हें के तमाम इंसान, तुम्हें के तमाम जिन, सब के सब मिलकर एक ऐसे शख्स के मानिंद हो जाए, कानू अला अत्का कल्ब रजुल वाहिद मिनकुम मा ज़ादा ज़ालिक फी मुल्की शैया, सबसे ज्यादा मुत्तकी और परहेजगार इंसान के मानिंद हो जाए, सारी दुनिया के लोग, सारे इंस, सारे जिन, अगले और पिछले, सब के सब मिलकर, मा ज़ादा ज़ालिक फी मुल्की शैया, मेरी बादशाहत के अंदर जरा बराबर ज्यादती नहीं कर सकोगे। हदीस का मानो और मफहूम और भी बाकी है, इंशाअल्लाह इसके बाद के हलके में आपके सामने बकिया हदीस की शरह पूरे तौर पर, मुकम्मल तौर पर आ जाएगी। इसी पर मैं अपनी बात को ख़त्म करता हूँ। व आखिर दावाना अनिलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। بسم الله الرحمن الرحيم وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا الدين النصيحة کیونکہ دین خیر خواہی کا نام